العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه لم يولد سبحانه فجدنا في حزب مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القادر وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون اسلام اور حقوق بشر کے عنوان پر یہ آٹھویں تقریر آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ ہے. ہم یونائٹڈ نیشنز کے 29 آرٹیکلز پر بحث کر رہے تھے کہ جہاں ہیومن رائٹس کو دنیا کے سامنے 10 دسمبر 1948 کو پیش کیا گیا اور اس کے بعد سے 10 دسمبر کا یہ دن ہر سال سارے عالم میں بڑی شادمانی کے ساتھ منایا جاتا ہے. مسلسل اپنی تقریروں میں عرض کر رہا تھا کہ 1400 برس پہلے اسلام نے جو ہیومن رائٹس کا چارٹر دیا بصورت قرآن اور بصورت بیان وہ یقیناً اس قابل ہے کہ اس پر ملت مسلمہ نہ صرف غور کرے بلکہ اس پر عمل کرے اس لیے کہ اس کے پیچھے ایک عمل کروانے والی طاقت موجود ہے. یونائٹڈ نیشنز کا چارٹر ایک اخلاقی معمہ ہے کہ جس کے متعلق بار بار یہ کہا جاتا ہے کہ یہ سارے اصول ہم نے طے کیے مگر کسی نیشن نے اس پر دستخط نہیں کیے نہ اس کو قانونی دستاویز قرار دیا گیا بلکہ یہ کہا گیا کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قومیں اس کی پابندی کریں گی مگر حقیقت یہ ہے کہ پابندی جس طرح سے ہو رہی ہے اس کو دنیا جانتی ہے. ہم جب اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو ہم اپنے سے یہ تقاضا کرتے ہیں کہ وہ چارٹر اپنے مقام پر ہے کہ جہاں انسان کی آزادی جہاں انسان کا احتیاط سے ہٹایا جانا جہاں انسان کا فکر و دانش کو پرورش دے کر اس کو آزاد کرنا اور اسی طرح سے برد و فروشی اور اسی طرح سے غلامی اور اسی طرح سے قید و بند کی بے جا مصیبتوں پر بندشیں لگائی گئیں مگر سب کو اخلاقی قرار دیا گیا جہاں اس کے پیچھے کوئی
اتھارٹی ایسی نہیں تھی جو اس کو ایگزیکیوٹ کرواتی، جو اس پہ عمل کرواتی، مگر اسلام نے جب کوئی قانون دیا پہلے قانون دینے سے، قانون دینے سے قبل اس نے خدائے حی قیوم لم یزل لا یزال کا ایک تصور نہیں بلکہ ایک یقین قلب مسلم میں بٹھا دیا کہ دیکھو وہ حاضر و ناظر ہے، وہ دیکھ رہا ہے. قانون گھر کے دروازے تک ہے، دنیا کا قانون گھر کی تنہائی میں نہیں ہے، مگر مذہب گھر کی تنہائی میں ہے، حجرے کی تاریکی میں ہے، تمہاری خلوتوں میں ہے، وہاں بھی تم برائی کر نہیں سکتے، نہیں برائی سوچ نہیں سکتے، اس لیے کہ وہ دیکھ رہا ہے، وہ جان رہا ہے، وہ سن رہا ہے. اور اس طرح سے ایک ایسے خدا قادر توانا کا تصور قائم کر کے اسلام نے جب اپنے قانون کو پیش کیا تو اس کے ساتھ پھر دنیاوی حدود بھی عائد کر دیے کہ یہ سزائیں بھی ہوں گی اگر اسلام صحیح معنی میں رائج ہو، اگر اسلام صحیح معنی میں عمل کی صورت میں آئے تو حاکم شرع کو اختیار ہے کہ وہ یہ سزائیں تجویز کرے. بہرحال یہ گفتگو ہو رہی تھی، ہم سلسلہ کلام میں تھے، یہ آٹھویں تقریر ہے اور آٹھویں تقریر میں میں وہیں سے شروع کرتا ہوں جہاں کل میں نے ختم کیا تھا. اور کل جہاں ختم ہوئی تھی تقریر وہ آپ کو یاد ہے، اقبال کہتے ہیں گو فکر خدا داد سے روشن ہے زمانہ، گو فکر خدا داد سے روشن ہے زمانہ، آزادی افکار ہے شیطان کی ایجاد، آزادی افکار ہے ابلیس کی ایجاد. یعنی فکر کو اگر کوئی لمٹ نہیں ہے، فکر کو اگر کوئی قید نہیں ہے اور انسان یہ چاہے کہ میری فکر آزاد رہے تو اس کے معنی یہ کہ پہلے حدود تو تعین کیجئے، پہلے یہ تو بتلائیے کہ کن حدود میں رہ کر آپ فکر کریں گے. مسلمان ہے تو قرآن کے حدود ہے یا عمل پیغمبر کے حدود ہے یا محافظان سنت رسول کے عمل کے حدود ہے، یہ حدود آپ کے سامنے موجود ہے، اس میں آپ کی فکر آگے بڑھے گی. اور اگر نہیں مسلمان نہیں ہے تو جو کریڈ ہے، جو آپ کا عقیدہ ہے، اس میں آپ کی فکر آگے بڑھے گی. بہرحال فکر کے لیے حدود ہیں. آزادی فکر کے معنی یہ نہیں ہے کہ انسان جس طرح سے چاہے سوچے، جس طرح سے چاہے غور کرے، جس طرح سے چاہے گفتگو کرے. یہ طے کر لیا ہے اس چارٹر میں اعلامیہ بشر کے کہ انسان کی فکر آزاد ہے اور وہ آزاد پیدا ہوا ہے، مگر اسلام یہ کہتا ہے کہ آزادی ضرور ہے، آزادی ضرور ہے، مگر قید مذہب میں آزادی ہے، آزادی ضرور ہے مگر قید دین میں آزادی ہے، آزادی ضرور ہے مگر قید احکام میں آزادی ہے. وہاں رخصتیں ہیں، وہاں اجازتیں ہیں، وہاں پھیلنے پھولنے کی طاقتیں ہیں، وہاں اجتہاد کا ادارہ کام کر رہا ہے کہ اگر آپ کے پاس نصوص موجود ہو تو ترقی کرتے جائیے اور آگے بڑھتے جائیے. اس طرح سے اسلام اجازت نہیں دیتا ہر ایک کو کہ جس طرح سے جو چاہے سوچے اور جس طرح سے جو چاہے اپنی فکر کو پیش کرنے کی کوشش کرے. سب سے بڑا امر جو یاد رکھنے کے قابل ہے وہ یہ کہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، ایک مکمل دستور زندگی ہے. اس میں اگر کسی اضافے کا آج امکان ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ ذات واجب نے اسلام کے آغاز میں کوئی کمی چھوڑ دی تھی جس کو یہ لوگ پورا کر رہے ہیں اور اس اضافے کے ساتھ اسلام کو یاد کر رہے ہیں. نہیں، اسلام اپنی جگہ پر اتنا مکمل ہے کہ نہ وہ کسی اذن کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، نہ کسی خارجی نظریہ کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے، نہ وہ کسی ایسے عمل کو قبول کرنے کے لیے تیار ہے کہ جو اس کے حدود سے ٹکرا جائے تو ایسی منزل پر، ایسی منزل پر آزادی افکار سے گفتگو تھی تو آزادی فکر کے لیے حدود ہیں اور وہ حدود معین ہیں، وہ حدود معین ہیں. انسان
اپنی پریشانیوں اور اپنے ابتلا میں ممکن ہے یہ بھول جائے کہ اس کو کہاں تک آگے بڑھنا چاہیے اور کہاں رک جانا چاہیے. آپ کو یاد ہے کہ ایک چیز ہے امر, ایک چیز ہے نہیں, ایک چیز ہے آگے بڑھنے کا حکم دینا, ایک چیز ہے رک جانا. تو مقام امر پر آگے بڑھنا اور مقام نہیں پر رک جانا یہ جان عبادت ہے. حکم پر آگے بڑھ جانا, نہیں کی منزل پر رک جانا یہ جان عبادت ہے. اگر کوئی امر و نہی کو نہ مانے, اگر کوئی امر و نہی کو نہ مانے تو اس کے معنی یہ ہے کہ وہ حدود کو توڑ رہا ہے, وہ حدود کو توڑ رہا ہے. تو امر و نہی کو ماننے کے لیے عزیزوں اور دوستوں تقریریں خاتمے تک پہنچ رہی ہیں. پہلے یہ جانو کہ وہ کون انسان کامل ہے کہ جس نے اس امر و نہی کو آپ کے سامنے پیش کیا, اس کا مقام کیا ہے, اس کی منزلت کیا ہے. اس کی صحیح معنی میں ہماری نگاہوں میں وقت عزت آبرو کیا ہے. زبان سے کلمہ پڑھ لینا, عزا میں اس کا نام لے لینا, درود میں اس پر سلام اور درود کی کوشش کرنا, یہ سب تو عادت ہے جس کو اب ہم رسمن ادا کر رہے ہیں, مگر کبھی ہم نے یہ غور نہیں کیا کہ اس کا مقام بلند کیا ہے. اس کا مقام بلند یہ ہے, بلند منزلت یہ ہے کہ سارا عرب پریشانی کے عالم میں تھا, بدترین عادتوں اور بدترین قصائل میں مبتلا تھا. ایسے میں وہ آیا, هو الذی بعث فی الامیین رسولا منهم, امیین میں ایک رسول آیا, یتلو علیہم آیاتہ, جو اس کی آیتوں کی تلاوت کرتا تھا, وہ یزکیہم اور ان کے نفوس کا تزکیہ کرتا تھا, وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ, ان کو کتاب و حکمت کی تعلیم دے رہا تھا. ولو وان کان من قبل لفی ضلال مبین, اس کے پہلے وہ کھلی گمراہی میں تھے. جو قانون لے کر آیا اس کی شان یہ تھی کہ جہاں کہا گیا کہ دیکھو اس قانون کو, الذین یتبعون سورہ اعراف, یہ سورہ جمعہ, یہ سورہ اعراف, الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یامرہم بالمعروف ینہاہم عن المنکر یحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اثرہم والاغلال التی کانت علیہم والذین آمنوا به وعذروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك هم المفلحون. مانا سن لیجیے, وہ لوگ جو پیروی کرتے ہیں, یتبعون رسول کی, نبی کی, امی کی, یتبعون رسولا نبی الامی, اس کی تعریف یہ ہے, یامرہم بالمعروف نیکی کا حکم دیتا ہے, ینہاہم عن المنکر برائی سے روکتا ہے. جس کو قیامت تک اس نے دیکھا کہ نیکی ہے اس کا حکم دیا, جو قیامت تک اس کی نور دوربین نگاہ دیکھ رہی تھی کہ یہ برائی ہے, وہی اس نے روک دیا, روز اول روک دیا کہ یہاں جذب ہو جاؤ, یہاں دفع کرو. یامرہم بالمعروف ینہاہم عن المنکر یحل لہم الطیبات, ان کے لیے طیب چیزوں کو حلال کرتا ہے, یحرم علیہم الخبائث, بری چیزوں کو حرام قرار دیتا ہے. اس کو معلوم ہے طیب کیا ہے, خبیث کیا ہے, اس کو معلوم ہے کہ معروف کیا ہے, منکر کیا ہے. یحرم علیہم الخبائث, اب دیکھیے آزادی, وہ یضع عنہم اثرہم, ان کے کاندھے سے بوجھ اس نے اتار دیا, اغلال التی کانت علیہم, اور وہ زنجیریں جو انسانوں کے پیروں میں پڑی ہوئی تھی ان زنجیروں کو اسے توڑ دی. یہ نبی ہے جس نے آزادی بشر کو عطا کی, جس نے حریت فکر عطا کی, مگر حریت فکر کو تابع بندگی خدا بنا دیا, اس کی اجازت نہیں دی کہ آزادی فکر ابلیس کی ایجاد بن جائے.
جس نے پیروی کی، جس نے اس پر ایمان لانے کی کوشش کی، اور جو نور اس کے ساتھ نازل ہوا اس پر جو ایمان لایا وہی ہے فلاح پانے والے۔ تو آپ نے نبی کو دیکھا، نبی، نذیر، بشیر، سراج منیر، نبی رحمت للعالمین، نبی وہ کہ جس نے اتنی بڑی ذمہ داری اپنے سر لے لی اور کہا کہ اب قیام قیامت تک جس کو حلال کر دوں کوئی اس کو حرام نہیں قرار دے سکتا، اور جس کی حرمت کا حکم دے دوں قیامت تک اس کو کوئی حلال نہیں قرار دے سکتا۔ اس طرح سے حلال محمد حلال الى یوم القیامہ وحرام محمد حرام الى یوم القیامہ، اپنے حکم کو قیامت تک کے لیے باقی چھوڑ گیا۔ ایسے موقع پر جتنے ہم اخلاقی معاشرتی اپنی زندگی کو بنانے والے جتنے اصول ہو سکتے ہیں جو ہم نے قرآن سے لیے ہیں وہ مکمل ہیں، کامل ہیں، اکمل ہیں۔ اگر میں کل یہ گفتگو کر رہا تھا کہ اگر مسلمان اپنے کردار کی حفاظت کر لے، اگر مسلمان یہ طے کر لے کہ میں مضبوط ہوں، میری ذات مضبوط ہے، میری خودی اس وقت اپنے کمال پر ہے، میں تنہا ایک ایسا کردار رکھتا ہوں کہ جس کردار کے لیے استحکام ہی استحکام ہے، تو یہ 7 کروڑ مسلمانوں کو در در کی بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور جگہ جانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم مشرق کو دیکھیں یا مغرب کو دیکھیں، نہ مغرب اس سے بری ہے نہ مشرق اس سے بری۔ جہاں میں عام ہے قلب و نظر کی رنجوری، یا قلب و نظر کی بیماریاں دنیا میں عام ہے، اس لیے نہ مشرق کو دیکھو نہ مغرب کو دیکھو، اپنے عمل کو دیکھو، اپنے کردار کو دیکھو، اپنی قوت کو دیکھو، اور اس کے بعد اندازہ کرو کہ ہم کیا کر سکتے ہیں۔ کسی پر بھروسہ نہیں ہے، ہم نے بھروسے کر کے دیکھنے کی کوشش کی، ہم نے دیکھا کہ شاید کلمہ گو احباب جو ہمارے ساتھی ہیں جن کو عرب کہتے ہیں ان پہ اگر ہم بھروسہ کر لیں، اعتماد کر لیں، تو شاید وقت سے وہ کام آئیں گے۔ تو ان کو بھی آزما لیا، ان کو بھی اب آزما لیا۔ ایک کو آزمایا اس طرح سے کہ جنگ کے پہلے انہوں نے آلات حرب و ضرب بھیجے تھے، ایک کو آزمایا آج کہ جنگ ختم ہونے کے بعد اب وہ آلات حرب و ضرب بھیج رہے ہیں اور چاہتے ہیں کہ امن انسانی کو تباہ کر ڈالے۔ تو ایسے موقع پر عزیزو، اس وقت قوت آپ ہے، طاقت آپ ہے، آپ کا کردار ہے، آپ کے بچوں کا کردار ہے۔ تو میں صرف اتنا کہنا چاہ رہا تھا کہ گھبرانے کا مقام نہیں ہے، بے یقینی کی جگہ نہیں ہے۔ اگر صرف یہی طے کر لیا جائے کہ بس ہم ہیں، ہر مقابلے کے لیے تیار ہیں، ہر مقابلے کے لیے تیار ہیں، تو پھر اس مقام پر دنیا کی کوئی قوت ہم کو ڈرا نہیں سکتی۔ مانا کہ دنیا نے ترقی کی ہے، مانا کہ دنیا نے ترقی کی ہے۔ اقبال نے عجیب منزل پر کہا، پانی بھی مسفر ہے، ہوا بھی ہے مسفر۔ پانی بھی مسفر ہے، ہوا بھی ہے مسفر۔ کیا ہو جو نگاہ فلک کے تیر بدل جائے۔ میں بڑی عجیب حیرانی کے عالم میں یہ تقریر کر رہا ہوں۔ اس وقت میرے محترم مہمان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ایک محترم مہمان کو مجھے سمجھ رہے ہیں، ایک محترم مہمان ظاہر ہیں ایرانی ہونے کی حیثیت سے اور ایرانی حکومت کے نمائندے ہونے کی حیثیت سے وہ میری اردو کو کیسے سمجھیں گے۔ میں خجالت کے ساتھ ان کی قدرت میں عرض کرتا ہوں کہ 2 دقیقے اگر سننے والے مجھے دیں تو میں ان کو سمجھا دوں کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں۔ پانی بھی مسکر ہے، ہوا بھی ہے مسکر، کیا ہو جو نگاہ فلک کے پیر بدل جائے۔ عرض میشت بخدمت سرکار کہ شاعر میگویت کہ موت تسخیر کر دین سدارا آبرا خاک رہا، ولیکن سے عجب کہ اگر نگاہ ہے ذات قہار ایک مرتبہ متغیر بشد، وہ ان طاقت از ما سال بشد، ان وقت ما چپ کنی
پانی بھی مذکر ہے، ہوا بھی ہے مذکر. کیا ہو جو نگاہ فلک تیر بدل جائے. میں نے اس لیے سمجھایا ان کو، اقبال کہتے ہیں دیکھا ہے ملوکیت افرنگ نے جو کہا، ایسا نہ ہو اس خواب کی تعبیر بدل جائے. اقبال نے گویا کہ ممکن ہے کہ تعبیر انقاف عوض بشت پس جبایت کر میگویا تہران ہو کر عالم مشرق کا جلیوا، تہران ہو کر عالم مشرق کا جلیوا شاید قرائے عرض کی تقدیر. ہم جنوا سے نا امید ہو گئے، ماں نا امید چھٹی مر جنوا، ممی قائم کہ اہل شہر تہران را ایک تازہ جنیوا، ایک تازہ جنیوا، وہ ایک تازہ مرکز اتحاد عالم اسلام میں چل رہا. ان فکر اخبار میں کیا ہو جو نگاہ فلک پیر بدل جائے، پانی بھی مسخر ہے ہوا بھی ہے مسخر. آپ کے پاس ایک بم موجود ہے، آپ کے پاس ساری طاقتیں موجود ہیں، آپ نے فلک پیمائی بھی کی ہے، آپ دریاؤں میں بھی اتر چکے ہیں، مگر مسلمان کو ڈرانے کے لیے یہ قوتیں بیکار ہیں. مسلمان کو یہ قوتیں ڈرا نہیں سکتی، مسلمان کو فقط اللہ کا نام ڈراتا ہے. مذکر ہے آبادی ہے مذکر، کیا ہو جو نگاہ فلک پیر بدل جائے، دیکھا ہے ملوکیت افرنگ نے جو خواب، ایسا نہ ہو اس خواب کی تعبیر بدل جائے. تہران ہو کر عالم مشرق کا جنیوا شاید قرائے عرض کی تقدیر بدل جائے. اقبال اس زمانے میں سوچ رہے تھے کہ آپ اپنے لیے اپنا جنیوا یہاں بنائیے یہاں، اور ایک ایسا مرکز بتلایا تھا کہ جس سے بوئے اتحاد آئے. شروع سے ہم نے بڑی بڑی ٹھوکریں کھائیں، شروع سے بڑی بڑی ٹھوکریں کھائیں. آپ کو تعجب ہوگا کہ اسلام کا یہ وسیلہ رہا، اسلام کا یہ طریقہ رہا کہ جب کبھی اسلام کے پاس عیسائی آیا ہے، نصرانی آیا ہے، اسلام نے اس کو بچایا ہے یہودی سے، نصرانی کو یہودی کا بتایا ہے اور یہ کہہ کے بتایا ہے یہ ہے ہمارا قرآن. یہودی ایک نبی کی ماں پر زنا کی تہمت لگا رہے تھے، اور مسلمانوں کا قرآن کہہ رہا تھا یا مریمو ان اللہ اصطفاک وطہرک واصطفاک علی نساء العالمین. اے مریم، اللہ نے تجھ کو مصطفیٰ کیا، طاہر کیا، دنیا کی عورتوں پر برگزیدہ کیا. ایک نبی کی والدہ کی عزت اسلام نے رکھ لی، اگر قرآن میں یہ نہ آتا حکم تو یہودی اور قوی ہو جاتے. نصرانیوں کو ہم نے نجات دی یہودیوں کے پنجے سے، اس کا بدلہ آج ہم کو مل رہا ہے، اس کا بدلہ آج ہم کو مل رہا ہے. اقبال نے اسی مقام پر کہا، اسی مقام پر کہا، میرا سلسلہ تقریر دیکھیے، تیری دوا نہ جنیوا میں ہے نہ لندن میں، تیری دوا نہ جنیوا میں ہے نہ لندن میں. فرنگ کی لگے جا پنجے یہود میں، تیری دوا نہ جنیوا میں ہے نہ لندن میں، فرنگ کی لگے جا پنجے یہود میں ہے. اور یہ ہم کو چارٹر دیتے ہیں، یونائٹڈ نیشن کا چارٹر، کا انسان آزاد ہے. نہیں، انسان کی بردہ فروشی کو بظاہر روکا، ذہنوں کو خریدا.
کردار کو خریدا، انسان کو خریدا، نسلوں کو خریدا، قوموں کو خریدا، ملکوں کو خریدا، اور اس کے بعد اقبال نے کہا سنا ہے میں نے غلامی سے امتوں کی نجات خودی کی پرورش ہو لذت نمود میں. میں نے اخبار کا کہنا یہ تھا کہ ادھر ادھر کیا دیکھ رہے ہو، جیسا کہ میں کل کہہ رہا تھا کہ زمانے کی طرف دیکھنے والے حیران کیوں ہیں، دنیا کو کیا دیکھ رہے ہیں اور اپنی طرف کیوں نہیں دیکھ. تیری دوا نہ جنیوا میں ہے نہ لندن میں، فرنگ کی رگے دا پنجے یہود میں. سنا ہے میں نے غلامی سے امتوں کی نجات خودے کی پرورش ہو لذت نمود میں ہے. نمو ہو، اپنا انا ہو، اس کا اظہار ہو، اور وہ اظہار کردار سے ہے، اور کردار آزادی افکار سے نہیں ہے، بندگی سے ہے. سمجھنے کی صرف اتنی کوشش کیجئے، میری تقریر سیاسی نہیں ہے، میں سیاسی میدان کا انسان نہیں ہوں. میں صرف یہ بتلانا چاہتا ہوں کہ ہم کہاں ہیں. ہم نے مسیحیوں کو بتایا، عرب کی ساری زمین کے جتنے کلیسا تھے، جتنے چرچ تھے، جتنے گرجا تھے، اس کی ہم نے حمایت کی. جہاں جہاں پہنچے، اسپین تک پہنچے، اسپین تک گئے، مصر میں آئے، ہر جگہ ہم نے کلیسا کی حفاظت کی اور کہا کہ نہیں، یہ عیسیٰ کو برا نہ کہو، مریم کو برا نہ کہو، لیکن اس کا بدلہ جو ہم کو ملا، اس کا بدلہ جو ہم کو ملا وہ یہ ملا کہ یہودیوں کو مسلط کیا گیا. یہودیوں کو جب مسلط کیا گیا تو ہم نے یہ کیا کہ اچھا ظاہر ہے کہ یہ کلمہ گو ہے، ہم ان کا ساتھ دیں گے، ہم ان کا ساتھ دیں گے، تو جی کھال کے ہم نے عربوں کا ساتھ دیا. اور اگر آج ان کی نگاہیں بھی بدل جائیں تو کیا کرتے ہو؟ حیران کیوں ہوتے ہو؟ پریشان کیوں ہوتے ہو؟ فریاد کریں گے؟ یونائٹڈ نیشنز میں جائیں گے؟ کسی قوم سے کہیں گے؟ نہیں نہیں، جیسا بار بار کہہ رہا ہوں، یہی وقت ہے، یہی وقت ہے کہ پوری قوم اگر مسجد میں جا کے اپنے کو عبادت گزار سمجھتی ہے تو میدان میں آ کر سپاہی بن جاؤ. آپ نے ایک مرتبہ آزما کے تو دیکھو اپنی قوم کو، ان سے کہہ دو کہ اب ہر مسلمان سپاہی ہوگا تو دیکھیے دنیا کس طرح سے بل بلا اٹھتی ہے کہ 7 کروڑ سپاہی ہیں مسلمان ہیں. تو حیدریت بھی چاہیے، کراریت بھی چاہیے، مسلمان ہے تو حیدریت بھی چاہیے، کراریت بھی چاہیے. مگر اقبال بڑے دوربین تھے، بڑے واضح طور پر اپنے خیالات کا اظہار کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ ہزار خیبروں صد گنا اجدرا تنجا، ہزار خیبروں صد گنا اجدرا تنجا، نہ ہر کے نام جمی خود حیدری دانت. ہر جو کی روٹی کھانے والا حیدر نہیں ہے، یہ ہزار خیبر ہیں، ہزار اجدر ہیں. یہاں تو ضرورت اس عمر کی ہے، اس عمر کی ضرورت ہے کہ صحیح معنی میں کردار کو بلند کیا جائے اور انسان جائزہ لے اپنے افکار کا، اپنے اعمال کا. اور اسی طرح سے آپ کے پاس ضابطہ حیات ہے، اس کو دیکھتا ہے، پڑھتا ہے، کس بات پہ اکڑتا ہے انسان، کس بات پہ نازا ہے انسان. اگر تم واقعی قرآن پر یقین رکھتے ہو، آؤ ایک آیت سناؤں اور سلسلہ کلام کو آج کسی نتیجے پر پہنچاؤں. یہ سورہ یونس کی آیت ہے، سورہ یونس قرآن کا 10واں سورہ ہے.
اس لیے آیت سناتا ہوں کہ مسلمان کے دل میں یہ خوف ہے. ہمارے پاس ہے کیا؟ ہمارے پاس ہے کیا؟ اسلحہ جنگ نہیں ہے, آلات حرب و ضرب نہیں ہے, تازہ ایجادیں نہیں ہیں, انکشافات اثریہ نہیں ہیں. اور ادھر دوستوں کا یہ عالم ہے کہ صاحب تبریزی کہتا ہے عظیم سنگین دلا صاحب چرا چن تیر نگریزم, یہ پتھر والے دلوں سے اور پتھر جیسے دلوں سے تیر کی طرح سے کیوں نہ بھاگوں. عظیم سنگین دلا صاحب چرا چن تیر نگریزم کہ پرخوں شدہانم از ہمون دستی کے بوسیدہ, جس ہاتھ کو بوسا دیا ہوں اسی ہاتھ نے میرے لبوں کو کاٹ لیا, جس ہاتھ کو بوسا دیا ہوں اسی ہاتھ نے میرے لبوں کو سوکھ بنا دیا لہو سے. عزیز سنگی دلا صاحب چرا چن تیر نگریزم کہ پرخوش دہانم از ہمون دستے کے بوسیدم. یہی وہ منزل ہے کہ نہ یہ فکر بڑی عجیب و غریب ہے, کس پہ بھروسہ کریں, کیوں بھروسہ کریں. ایک اور منزل صرف آپ کی خاطر کہ آپ ایسا نہ ہو کہ یہ سمجھیں کہ مجھے بلایا گیا اور اردو میں بولنے لگے. میں چاہتا تھا کہ کچھ ایسی بھی بات ہو جو آپ بھی سمجھیں اور ایک آدھ نقش یہاں سے لیتے ہوئے جائیں. ایک اور منزل ہے, ہم بھروسہ کس پہ کریں, بھروسہ کس پہ کریں. عجیب منزل ہے کہ خطر از آب زیر کاف بیش از بحر می باید. ذرا سے کاغذ کے نیچے, چھلکے کے نیچے, پتے کے نیچے پانی آ جائے تو زیادہ ڈرو, وہیں پھسلے گا پاؤں. خطر از آب زیر کاف بیش از بحر می باید. ذرا سا موت کا چھلکا پڑا ہوا ہے, پیر پھسل جائے گا. اگر کہیں پانی ایک جگہ جمع ہوا ہو تو آپ بچ کے چلیں گے, مگر یہاں دھوکہ کھاتے ہیں, نیچے پانی ہے. خطر از آب زیر کاف بیش از بحر می باید. منز ہمواری ان خلق نا ہموار بھی ترسم, یہ خلق نا ہموار کی ہمواری سے ڈر رہا ہوں. یہ نا ہموار ہے, یہ نا ہموار ہے تو بھروسہ کس سے کریں. بات بات سے یہ ڈرایا جاتا ہے کہ آپ پاس ہے کیا, تو اس کو سن لیجیے اور وہ آئے پڑھ رہا ہوں. اور منزل کلام ظاہر ہے کہ معین ہے, وہ عجیب آئے تھے. اور یہ آیت یاد رکھیں کہ قابل سورہ یونس, گھر جا کر بھی سورہ کی تلاوت کیجئے, بہت ہی اچھا سورہ ہے, بڑے مطالب ہیں. هو الذی, وہ خدا, یسیرکم فی البر والبحر, وہ سیر کراتا ہے تم کو دریاؤں کی وہ صحراؤں. یسیرکم فی البر والبحر حتی اذا کنتم فی الفلک, یہاں تک کہ تم کشتی میں بیٹھ جاتے ہو. صحراؤں کی سیر کر کے دریاؤں میں آتے ہو, کشتی میں بیٹھتے ہو. جرائن ہندری ہند طیبہ, نیک ہواؤں کے ساتھ اور باد مراد کے ساتھ یہ کشتی چلتی ہے. جرائن ہندری ہند طیبہ, وہ فرے ہو بہا, بیٹھنے والے خوش ہیں, کیا ہوا آ رہی ہے, کیا پانی کی موجیں. ایسے میں جا تھا ری ہونا سے ایک تیز ہوا کا جھونکا آیا, ایک طوفانی طوفان قید آئی. جا کھاری ہوں آصف, وہ جا ہوں الموج من کل مکان, اور ہر طرف سے موجیں ٹوٹ ٹوٹ کر گرتی چلی. ظنوا انہم احیطہم, ظنوا انہم احیط بہم, یہ سمجھ گئے, یقین ہو گیا کہ اب یہ موجیں گھیر لیں گی, اب مرے جب مرے. جیسے ہی یہ یقین ہوا, وہی تبہیم بے اختیار بے اختیار ان کے دل نے آواز دی, لا
لئن انجیتنا من هذه لنکونن من الشاکرین. پروردگار آج بچا لے زندگی بھر شکر ادا کریں گے. الذي يسيركم في البر والبحر حتى اذا كنتم في الفلك وجرينا بهم بريح طيبه فرحوا بها جاءتهم هنالك وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا انه محيط بهم محيط بهم. انہوں نے آواز دی مخلصین له الدین اخلاص الدین کا حوالہ دے کر آواز دی اپنے قلوب سے بندگی کا واسطہ دے کے آواز دی لئن انجیتنا من هذه لنکونن من الشاکرین. آج بچا لے زندگی بھر شکر ادا کریں. فلما انجاهم جب ہم نے ان کو بچا لیا اذا هم یبغون فی الارض بغیر الحق زمین پر رکھتے ہی قدم ساحل ملتے ہی اسی بندے نے مجھ سے بغاوت کی. یبغون فی الارض بغیر الحق جس کا حق نہیں پہنچتا جس کا حق نہیں پہنچتا. یا ایھا الناس یا ایھا الناس اے گروہ انسانیت یہ تم کس بات پہ ناز کر رہے ہو اے انسانوں؟ کیا بات ہے؟ جیسے ہی ہم نے تم کو نجات دی تم نے رخ پھیر لیا تم نے رخ حیات بدل دیا تم نے دعاؤں کو بھلا دیا تم نے جو شکر گزاری کا وعدہ کیا تھا اس کو تم بھول گئے. اچھا دیکھو یہ بڑی عجیب منظر دیکھو انما مثل الحیات الدنیا ہمیشہ یاد رکھو کہ دنیا کی زندگی کی مثال کما ان انزلناہ من السماء مثال یہ ہے کہ ہم نے آسمان سے پانی کو نازل کیا فاختلط به نبات الارض زمین اس پانی سے مل گئی آویزش ہو گئی اور اس سے جڑی بوٹیاں پیدا ہوئیں مما یاکل الناس والانعام اور جڑی بوٹیوں سے انسانوں کی اور حیوانوں کی پرورش ہوئی حتی اذا اخذت الارض زخرفها اب جب زمین لہلا اٹھی شاداب ہو گئی وہ زینت اور اس میں یہ کیفیت پیدا ہو گئی کہ اس کے مالک کے لیے باعث زینت بن گئی ظن اہلھا انہم قادرون علیہا زمین والے نے کہا میری زمین ہے کیا شاداب زمین ہے کیا زرد زمین ہے کذب داغ لگایا ہے کیا اتنا حاصل آئے گا اور کیسا حاصل آئے گا ظن اہلھا انہم قادرون علیہا اتاہا امرنا لیلا او نہارا ہمارا حکم کبھی رات کو آیا کبھی دن کو آیا فجعلناہا حسیدا ہم نے جلا کے خاک کر کتنی تمنائیں تباہ ہو گئیں کتنی کھیتیاں جل گئیں کیسے کیسے تمدن اجڑ گئے کیسی کیسی تہذیبیں برباد ہو گئیں یہ فقط 40 اور 50 سال کے عرصے کو دیکھ رہے ہو یہ ہزاروں برس کی دنیا ہے کون کس عروج پر تھا کس طاقت پر تھا تو یہ دیکھنا کہ ہمارے پاس کیا ہے ان کے پاس تو بہت ہے اسی کو تو اقبال کہتے ہیں کیا ہو جو نگاہ فلک کے پیر بدل جائے کیا ہو جو نگاہ فلک کے پیر بدل جائے اتاہا امرنا لیلا و نہارا فجعلناہا حسیدا کان لم تغن بالامس ہم نے جلا کے اس طرح سے خاک کیا جیسے وہاں کل کوئی کچھ تھا ہی نہیں جیسے وہاں کل کچھ تھا ہی نہیں. تو اس لیے اگر اپنے مالک کل پر بھروسہ ہے تو پھر کسی اور کی طاقت سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. لا حول ولا قوت الا باللہ کوئی طاقت اور کوئی قوت سوا اللہ کے نہیں ہے. اس منزل کو اگر آپ سمجھ گئے تو پھر واپس آ رہے ہیں اسی مقام پر کہ انسان اپنے لیے ایک مقام پیدا کرے اپنی خودی کو آگے بڑھائے دنیا کو بتلائے کہ ہمارا کردار یہ ہے
ہم اپنی زندگی کو اس طرح سے بسر کرتے ہیں، ہم کو کسی اور کے چارٹر کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کا دیا ہوا اعلامیہ حقوق بشر کافی ہے، اور وہ جو پیغمبر کے اخلاق میں ملا ہوا ہو اور پیغمبر کے اخلاق کے ساتھ جس نے تربیت اور پرورش پائی ہو وہی ہمارے لیے کافی ہے۔ تو ظاہر ہے کہ ان معیارات کو دیکھتے ہوئے اور ان منزلوں کو دیکھتے ہوئے ہم یہی توقع کرتے ہیں کہ ایک منزل ہے انسانیت کی کہ جہاں ہم صحیح معنی میں اپنے آپ کو ایک مضبوط مستحکم مستقیم المزاج سپاہی بھی ثابت کریں۔ اگر عبادت گزار بندے بننا چاہتے ہو، اگر عبادت گزار بندے بننا چاہتے ہو تو میدان سے پیچھے نہ ہٹو، میدان سے پیچھے نہ ہٹو۔ یہی وہ منزل ہے کہ جہاں دنیا نے ہر موقع پر ایک سبق دیا، ہم محکم احباب ہم اگر کچھ مثالیں پیش کرتے ہیں تو اس لیے نہیں پیش کرتے کہ اس کو ہمارے فرقے سے تعلق ہے، اس لیے نہیں پیش کرتے کہ ہمارے فرقے سے تعلق ہے، ارے وہ سارے مسلمانوں کے ہیں نا، وہ علی ہو یا حسین وہ تو سارے مسلمانوں کے ہیں، علی کا نام لیا جائے یا حسین کا نام لیا جائے تو یہ کیوں سمجھا جائے کہ ایک خاص عقیدے کی نشر و اشاعت ہو رہی ہے؟ اس لیے کہ علی اگر ہماری زبان پر ہے تو تاریخ میں بھی ہے، اور تاریخ کی منزل میں ہے تو احد میں بھی ہے، بدر میں بھی ہے، خیبر میں بھی ہے، خندق میں بھی ہے، حنین میں بھی ہے، اور ہر مقام پر یہ بتلایا ہے کہ رات کو وہ عبادت کی تھی، صبح کو یہ حملہ کیا تھا۔ اس طرح سے ہمارے سامنے مثالیں موجود ہیں۔ تو جب ہم علی مرتضی کا نام لیتے ہیں تو دنیا یہ نہ سمجھے کہ وہ عقیدت جو اس فرقے کو اس نام سے ہے، یہ نام کا کیا نام، ایک صورت جلال محمد ہے، پریشان کیوں ہے؟ اگر نبوت مقام جمال ہے تو ولایت مقام جلال ہے، اور اگر نبوت واضح حجاب ہے کہ پردہ نہ اٹھاؤ، آؤ بیٹھو تو ولایت رفع حجاب ہے کہ پردہ الٹ کے دیکھو کون کہاں ہے۔ آپ نے دیکھا علی کو ہم اسلام میں ایک ایسا مقام نہیں دیتے کہ جو مقام یہ سمجھا جائے کہ منفرد ہے صرف ایک انسان کے لیے، نہیں، اس نسبت کے ساتھ ہے جس کو محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح بخاری شریف میں لکھا کہ پیغمبر نے کہا انت منی وانا منک، تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں، تو نام علی کا لیا فقط اس واسطے کہ جلال محمد معلوم ہو، اور نام حسین کا لیا فقط اس واسطے کہ صبر محمد معلوم ہو۔ تو ان مجلسوں کو کچھ اور انداز میں نہ دیکھو، یہ تذکرہ محمد کا ہے، یہ تذکرہ اسلام کے لانے والے کا ہے، یہ تذکرہ اس انسان کامل کا ہے کہ جس کے منصوبہ بندی کا یہ عالم تھا کہ روز اول جان رہا تھا کہ کربلا کو واقع ہونا ہے اور اس کی تیاری کی، اور ایک ایک سے کہا
بیٹی سے کہا فاطمہ ایک دن یہ تیرا بیٹا مارا جائے گا، علی سے کہا علی یہ تیرا لال قتل ہونے والا ہے. تو جب یہ معلوم ہوا کہ سب سے کہا تو ہر ایک نے تیاری کی، ہر ایک نے تیاری کی. فاطمہ نے کہا جب کربلا ہے تو پھر میری بھی نیابت ہو. اپنی بیٹی کو نائب بنایا. حسن نے کہا جب کربلا ہے تو میری بھی نیابت ہو، قاسم کو نائب بنایا. حسین نے کہا جب کربلا ہے تو میری بھی نیابت ہو، علی اکبر کو نائب بنایا. اور علی نے کہا جب کربلا ہے اور جب حسین رسول کی نیابت کر رہے ہیں تو پھر میرا بھی نائب ہو، عباس کو نائب. بس ہو گئی گفتگو. تذکرہ عباس کا ہے. آپ حضرات کے علم و اطلاع کے لیے کروں، آخری محرم کو حضرت عباس کا تذکرہ ہوتا ہے. عباس علی جتنے ابھی طالب کے ہیں اور عباس کے چار تین بھائی اور ہیں. یہ چار بیٹے تھے، بھرپور جوانیاں تھیں. 34 برس کے عباس تھے، ان کے بھائی چھوٹے ان سے 32-30-28 برس کے. عباس کے صاحبزادے کا نام تھا محمد ابن عباس، جن کا سن کربلا میں 9 برس کا تھا. جب مدینے سے چل رہے تھے اور قافلہ حسینی بالکل کوچ کی تیاری کر چکا تھا اور عباس گھوڑے پر بیٹھنا چاہتے تھے کہ کنیز نے پکار کے کہا عباس ادھر آؤ، تمہاری والدہ بلا رہی ہے. جب عباس اپنی والدہ کی خدمت میں آئے اور بے اختیار سر کو ماں کے قدموں پر رکھ دیا تو ماں نے سر کو سینے سے لگا کے کہا عباس دیکھو میرے چاروں بیٹے جا رہے ہیں اور تمہارا بچہ بھی جا رہا ہے. دیکھو عباس میں نے زندگی بھر فاطمہ کی کنیزی کی ہے، میں نے زندگی بھر فاطمہ کی کنیزی کی ہے. دیکھو عباس کوئی وقت آ جائے تو فاطمہ کی جان سے اپنی جان کو عزیز نہ کر. عزیز نہ کرو کہ اما ایسا ہی ہوگا، یقیناً ایسا ہی ہوگا، آپ مطمئن رہے. اب گھر بھر کی نگاہیں عباس سے لگی ہوئی ہیں. سکینہ پکارے عباس کو، علی اکبر پکارے عباس کو، قاسم پکارے عباس کو، حسین آواز نے عباس کو، اصحاب پکارے عباس کو. ایسے میں وہ وقت بھی آیا کہ جب ایک ایک عزیز مرنے کے لیے چلا تو محمد ابن عباس کو اسلحہ جنگ لگا کے حضرت عباس نے حسین ابن علی کی خدمت میں پیش کیا. کہا میرے سرور و سردار پہلے میرا بچہ جائے گا. اختیار حسین ابن علی نے بھائی کے گلے میں پانی ڈال اور کہا کیا کرتے ہو، 9 برس کے بچے کو بھیجتے ہو؟ کہا وفا کا تقاضا یہی ہے، وفا کا تقاضا یہی ہے کہ اگر آپ علی اکبر کی لاش اٹھائیں تو میں بھی اس بچے کو مرتا ہوا دیکھوں. جد کی اجازت لی، محمد ابن عباس مارے گئے، عباس چلے، حسین ابن علی سامنے آ گئے. عباس میرے حق کی قسم تم کو جانے نہیں دوں گا، کسی باپ کی ہمت نہیں ہے کہ بیٹے کی لاش اٹھائے. محمد ابن عباس مارے گئے، عباس کے تینوں بھائی مارے گئے. آپ سنیں گے میری آنے والی تقریر میں خالق دین ہال میں. آج عباس کی بھی شہادت ہوئی، کربلا کی تاریخ ختم ہوئی. 20 محرم کو سرکاری طور پر آفیشیل اطلاع مدینہ پہنچائی گئی کہ جو قافلہ مدینہ سے 28 رجب کو نکلا تھا وہ کربلا کی زمین میں لٹ گیا، حسین قتل ہو گئے. والی مدینہ نے کوفے کے اس خط کو لے جا کے قبر پیغمبر پر پھینکا اور کہا لو محمد یوم بے یوم بدر، ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا، ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا، لو
اور یہ کہہ کے آواز دی کہ مسجد نبوی میں سارا مدینہ جمع ہو, ہم اعلان کریں گے. خطیب ممبر پہ پہنچا اور جا کے اس نے ایک مرتبہ آواز دی, اہل مدینہ تم کو معلوم ہوا حسین نے بیعت سے انکار کیا تھا, حسین قتل کر دیے گئے. والی مدینہ کہتا ہے میری زبان سے یہ جملہ نکلنے بھی نہ پایا تھا کہ مجمے کو چیرتے ہوئے ایک طویل القامت بیوی کالی چادر کو اوڑے ہوئے مجمے کو ہٹاتے ہوئے راستہ مانگتے ہوئے ممبر کے قریب پہنچی اور جا کے خطیب کا دامن کو کھینچا اور جھنجھوڑا خطیب کو اور کہا خطیب صرف اتنا بتلا دے. حسین مارے گئے ہاں تو کیا میرا عباس ہوا گیا؟ یعنی بی بی کو اتنا بھروسہ تھا کیا میرا عباس ہوا گیا؟ کہا نہیں شہزادی ایسا نہیں ہوا, آپ ان کی ماں ہے. کہا نہیں بی بی ایسا نہیں ہوا, پہلے عباس کا بیٹا مارا گیا, عباس کے تین چھوٹے بھائی مارے, اس کے بعد حسین کی کمر ٹوٹی. اتنا سننا تھا کہ بڑے اطمینان سے چلی جنت البقیع میں فاطمہ زہرا کی خبر بھی آئی.